DJ Creator Rehan. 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 DJ Creator Rehan.
رہے ہیں ستارے فلک کی باہوں میں، غبار نور ہے پھیلا ہوا نگاہوں میں، یہ کس رسول کی آمد ہے بزم ہستی میں، سحر ازل سے مؤدب کھڑی ہے راہوں میں. ذوالفقار حضرت علی کی شاندار تلوار کا نام ہے. کس طرح آیا ارے کج پورا on 99.